بزرگان دین کے لوگ تو ہم ہیں، بدعتی و مشرک کا بزرگوں سے کیا تعلق؟ میں نے ضیاء الحق کے دور میں اس کو خط لکھا تھا کہ جس طرح مساجد تقسیم ہوئی ہے مزارات بھی تقسیم کرنا چاہیے. بالکل، مزارات پر موحدین بیٹھ جائے تو شرک و بدعت رک جائے گی. بلاد عرب کے اندر کوئی شرک کر لے، فلفور شرطا آ جاتا ہے اور ان کو شرطا بنا جاتا ہے. سلطان اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ کی قبر اورنگ آباد میں ہے. عصیم الامت مولانا اشرف علی صاحب نے ملفوظات کمالات اشرف میں لکھا ہے کہ عجیب مزار ہے، مرنے پر 400 سال گزرنے کے باوجود کوئی بھید بھی نہیں کر سکتا، اور مزار کا جو خلیفہ ہے مجاور وہ ہر زائر کو آداب بتاتا ہے کہ وضو کر کے مسجد میں جاؤ، 2 رکعت پڑھو، اور پھر آ کے بینچ کی طرف سے سرحانے کے قریب کھڑے ہو جاؤ، فاتحہ و سورت پڑھ کے بخشو، اور پھر ہٹو یار. مزارات کو بدعتیوں کے حوالے کرنا بزرگان دین کی عزت و ناموس کے ساتھ بے وفائی ہے. باقاعدہ ڈنڈے سوٹے لے کے اور مزارات بھی قبضے کیے گئے تاکہ وہاں سے شرک بدعت تمام لعنتیں ختم ہو جائے. اور اولیاء اللہ تو سب کے سب موحد. اوہو، سید علی حجویری جس کو یہ لوگ داتا گنج بخش کہتے ہیں، اگر حضرت کی توحید کا حال سنا تو آپ حیران ہو جائے کتنے بڑے موحد تھے. چوتھی صدی ہجری کے سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ نے جب ہندوستان فتح کیا، سومنات و منات کو تسنس کیا اور واپس تشریف لے گئے 17 حملے کرنے کے بعد، تو وہاں علماء اور اولیاء اور معززین کا ایک بہت بڑا اجلاس طلب کیا، اور اس میں کہا کہ اس طرح تو فتح کامیاب نہیں کہ ہم جائیں مارے اور پکڑے، پھر ہم آ جائیں پھر وہ بت بنا دیتے. یہ تو کوئی عالم جائے اور ان کو دین سمجھائے. تو سید علی حجویری حجویر غزنی کے راستے میں تھوڑے چند میل پر، سید علی حجویری رحمت اللہ علیہ وہاں سے روانہ ہو گئے، اور سید علی حجویری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے مانگنا بہت مشکل تھا مخلوق سے، بہت زیادہ، یہاں تک کہ میں نے ماں سے کبھی روٹی نہیں مانگی کہ مجھے دے، وہ رکھ لیتی تھی تو کھا لیتے تھے ورنہ پوچھتا نہیں. اور انہوں نے اپنے شیخ سے کہا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے ہندوستان جا کے تبلیغ میں، تو انہوں نے کہا صبح سے شام تک لوگوں سے بھیک مانگو، اور شام کو مغرب کی اذان سے پہلے پہلے سارا تقسیم کر لو، اپنے پاس نہ رکھنا. دونوں کام کتنے مشکل. زندگی میں جس نے ماں سے روٹی نہیں مانگی ہو اس کو استاد کہہ رہے کہ آپ جائے اور لوگوں سے مانگتے رہے، وہ مانگنا کیا تھا، بس جس کو کہہ دیا وہ کلمہ پڑ گیا، وہ تو ایسی طاقت تھی ایمان. یہ ایک رابطہ تھا مخلوق سے. سید علی حجویری رحمت اللہ علیہ دیوان میں لکھتے ہیں کہ میں جب حجویر سے روانہ ہو گیا تو لاہور تک مجھے بخار تھا غم کی وجہ سے کہ یہ کام میں کیسے کروں گا، لیکن حضرت کا حکم تھا کرنا پڑا. پوچھا کہ سب سے زیادہ ظلم ہندو کہاں کر رہا ہے، کہ لاہور. لاہور میں روز ایک انسان کے کباب بنتے تھے، کوئی سے ایک مسلمان مل جاتا تھا ان کو ذبح کر کے اس کی بوٹیاں کر کے کباب کھاتے تھے. بےمان گائے تو گوشت نہیں کھاتے اور ہمارا گوشت کھا لیتے. تو جو سب سے بڑا مندر تھا اس کے سامنے ایک تالاب تھا، اس کے کنارے سید علی حجویری رحمت اللہ علیہ نے مسلح ڈالا،
اور پہلی نماز جو پڑھی ہے عصر کی نماز, اذان دے دی وضو کر کے, اور کوئی نہیں آیا, کوئی تھا ہی نہیں, کون آتا, مسلمان تھا, اس نے خود نماز پڑھی. نماز کے بعد دعا مانگی, یا اللہ میری امداد فرما. کہتے اگلے عصر تک 40 آدمی ہو گئے, اور جب جمعہ گزر رہا تھا تو 500 ہو گئے. مندر والوں کو پتہ چل گیا, انہوں نے مقابلہ چاہا, لیکن پتہ چلا کہ لاٹ جو ہندو ہے ان کا پنڈتی, وہ مسلمان ہو چکا ہے, وہ کہیں بھاگا ہوا ہے. حضرت نے خبر بھیجی کہ بھاگنے کی ضرورت نہیں, آؤ یہاں بیٹھو. خواجہ صاحب نے لمحات میں لکھا ہے, محی الدین چشتی رحمت اللہ علیہ, کہ 3 سال کے اندر 1 لاکھ سے زیادہ مسلمان ہو گئے. اور محمود کو کہا کہ آؤ, لاہور میں کوئی بغاوت نہیں ہوگی, اور پھر اور شہروں میں اور شہروں میں. تو اسلام کا کام ہمارے بزرگوں نے کس جان فشانی سے کیا ہے. آج جب کسی شہر کے حالات خراب ہو جاتے ہیں تو بعض مولوی وہاں سے بھاگ جاتے ہیں. حالات خراب جی, ہاں تو صحیح حالات ہو والا ہے. برے حالات میں توحید و سنت کی تبلیغ کی ضرورت, اس میں اللہ کی مدد دے کے آپ کس طرح سامنے آ جائیے. لیکن کام اس طرف پر ہوگا جیسے کیا گیا ہے, بناوٹ اور جعلسازی نہیں چلے گی. داتا سے تو کیوں کہا کہ آپ بھیک مانگ کے بانٹ دیں, کتنا زبردست طریقہ تھا. اور سارا لے کے جو لوگ مسلمان ہو سکے ہوتے ان کو تقسیم کر دے دیں, اور کہاں جاتے, کافر کو تھوڑا ہی لٹانا ہے. اب عجیب ملنگ لاہور آیا ہے, وہ شام کو پیسے تقسیم کرتا ہے. اللہ اکبر, کاملین کا ہر کام حکمت بھرا ہوتا ہے. اور خود کیوں نہ لے, تاکہ اخلاص کامل رہا ہے. حضرت کی 3 کتابیں ہیں, ایک تو کشف المحجوب ہے, دوسرا دیوان فارسی ہے, اور تیسرا دیوان عربی ہے. کبار اولیاء اللہ میں سے, جلدہ میں سے. سلطان محمود نے کہا کہ حملے میں نے کیے اور ملک آپ نے فتح کیا, توحید و سنت کی برکت. بزرگان دین میں یہ 3 بزرگ ہیں, داتا سے شیخ عبد القادر جیلانی اور مجدد, جنہوں نے تمام بدعات کا برملا رد کیا ہے, یہاں تک کہ سما اور قوالی کو بھی نہیں چھوڑا, اس کا بھی رد کیا. چیز کی ضرورت ہے. اس لیے علماء اور اولیاء دونوں دین کے ستون ہیں, اور ان کے مناقب و مفاخر سمجھنا یہ دین سمجھنا ہے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ,